کوئٹہ مکران کوسٹل ہائی وے پر نامعلوم ملزمان نے مسافر بسوں سے 14 افراد کو اتار کر شناخت کے بعد قتل کر دیا، جن میں پاک بحریہ کے اہلکار بھی شامل تھے۔ ذرائع کے مطابق نامعلوم ملزمان نے کراچی سے گوادر اور گوادر سے کراچی آنے والی بسوں کو کوسٹل ہائی وے پر روکا اور کچھ لوگوں کو شناخت کیا، جنہیں دور لے جا کر ہاتھ پاؤں باندھنے کے بعد فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق بوزی سٹاپ کے قریب کوسٹل ہائی وے پر دہشت گردوں نے سول بسوں میں سوار 14 افراد کو شہید کیا، جن میں پاک بحریہ کے اہلکار بھی شامل ہیں۔ لیوز ذرائع کا کہنا ہے کہ فائرنگ کے واقعے میں جاں باق افراد کی لاشیں ارماڑا کے ہسپتال میں منتقل کر دی گئیں۔ سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے کر ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ وزیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو کے مطابق مسافر بسوں سے اتار کر 14 افراد کو فائرنگ کر کے قتل کرنے کا واقعہ کوسٹل ہائی وے پر بوزی چڑھائی کے مقام پر گزشتہ رات پیش آیا۔ وزیر داخلہ بلوچستان کا کہنا ہے کہ تمام 14 افراد کے شناختی کارڈ دیکھنے کے بعد انہیں بسوں سے اتار کر قتل کیا گیا۔ سیکیورٹی ادارے جلد ملزمان تک پہنچ جائیں گے۔ ضیاء لانگو نے کہا کہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں بنا دی گئی ہیں۔ عوام کی جان و مال کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ دہشت گردوں کو کسی صورت معاف نہیں کیا۔